رسالپور پی ایف اکیڈمی اثر خان نے پاسنگ آؤٹ پریڈ جاری ہے. Ladies and gentlemen, now the graduating cadets of 148th GDP, 94th Engineering, 104th Air Defense, and 130th Combat Support Courses will fall out and form up in front of the dais.
یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن اب تلاوت قرآن پاک کی سعادت حاصل کرنے کے لیے آئیں گے ایویشن کیڈٹ علی اسور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے واقعہ یہ ہے کہ اللہ نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال اس بات کے بدلے خرید لیے ہیں کہ جنت انہی کی ہے وہ اللہ کے راستے میں جنگ کرتے ہیں جس کے نتیجے میں مارتے بھی ہیں اور مرتے بھی ہیں یہ ایک سچا وعدہ ہے جس کی ذمہ داری اللہ نے تورات اور انجیل میں بھی لی ہے اور قرآن میں بھی اور کون ہے جو اللہ سے زیادہ اپنے عہد کو پورا کرنے والا ہو لہٰذا اپنے اس سودے پر خوشی مناؤ جو تم نے اللہ سے کر لیا ہے اور یہی بڑی زبردست کامیابی ہے وما علینا الا البلاغ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
آگے بڑھتے ہیں ہم خبر آپ تک پہنچائیں. چیئرمین پی ٹی آئی کی جیل ٹرائل اور جج تعیناتی کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت رجسٹرار آفس نے بتایا جج تعیناتی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے لیٹر لکھا گیا. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے ریمارکس دیے گئے جبکہ سلمان اکرم راجو نے کہا کہ جولائی میں اچانک جج ابوالحسن ذوالقرنین کو تعینات کیا گیا جس پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ کابینہ کی منظوری کا خط تب لکھا گیا جب انٹرا کورٹ اپیل دائر ہو چکی تھی. چیئرمین پی ٹی آئی کی جیل ٹرائل اور جج تعیناتی کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت اور دوران سماعت جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے ریمارکس دیے گئے کہ رجسٹرار آفس نے بتایا جج تعیناتی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے لیٹر لکھا گیا. سلمان اکرم راجو نے بتایا کہ جولائی میں اچانک جج ابوالحسن ذوالقرنین کو تعینات کیا گیا جس پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ کابینہ کی منظوری کا خط تب لکھا گیا جب انٹرا کورٹ اپیل دائر ہو چکی تھی. چیئرمین پی ٹی آئی کی جیل ٹرائل اور جج تعیناتی کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت اور دوران سماعت جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ رجسٹرار آفس نے بتایا کہ جج تعیناتی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے لیٹر لکھا گیا جس پر سلمان اکرم راجو نے کہا کہ جولائی میں اچانک جج ابوالحسن ذوالقرنین کو تعینات کیا گیا. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ کابینہ کی منظوری کا خط تب لکھا گیا جب انٹرا کورٹ اپیل دائر ہو چکی تھی. قائد مسلم لیگ نون نواز شریف مری سے اسلام آباد کے لیے روانہ. نواز شریف العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنسز میں دائر اپیلوں میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج پیش ہوں گے. وہ مری سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوئے ہیں اور لیگل ٹیم سے بھی ان کی مشاورت ہوئی. انہوں نے اپنے مقدمات بارے لیگل ٹیم سے مشورہ کیا اور العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنسز میں دائر اپیلوں میں وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوں گے. قائد مسلم لیگ نون نواز شریف مری سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوئے ہیں.